باری نور زفا بدل ماسٹر علی حمزہ مریض مال والی بال شاہین امراض توجہ فرماؤ اس سے مہینے کی 18 تاریخ ہوئی 18 اگست پر موقع کلیان والی بال سپورٹ اسٹیڈیم کے اٹھا سگرا ضلع ملک پاکستان کی تین اچھا اجتماع نام ہے سپر فری شوٹنگ والی بال ٹورنامنٹ ٹورنامنٹ کا پہلا مقابلہ سردار اختر خان بلوچ مقابلے کے شہید رفا چودھری محسن فاروق سپورٹ کلب اور فائنل کے چودھری فیصل پرویز بھٹی کلب کی اس سے مہینے کی 18 تاریخ ہاں بکر دادے والے او زفیا ہائے ابدی والے جاگو یار جاگو تمام سوتی پئی ہے تسا جاگو بکرا پھلو سی علی علی کی کر ہر مشکل حلو سی پانچ نارے پانچ بری سبل اک نارے ہے نری یا علی بلوچ بلوچ کچھ سوچ آؤ جی خبر علی والے خبر اچھا تقدیر خدا تین بڑا کرے ہلی اور روائش ہے کی نے او سندھ دی آندو ٹر گیا ہے ہر سجر دی آندو کی نے سانو ٹوٹیا ہوئے ہو جا سجر دی آندو ہمارا زمانہ گزر گیا تھوڑا یاد پر مار رہے کیا ہو گیا نا پیا چودھری گلی ماسٹر علی حمزہ بڑے کیا موسم جی چودھری احمد علی بوتا ماشاءاللہ ویری گڈ
هذه من عصر سلام الله چودھری حامد علی گوجر ملک مردہ صاحب وان کے پہ چل رہے چودہ گیارہ کا مقابلہ چودھری کریم اللہ چاچا نمبر بندی کیا بات ہے ماشاء اللہ بولے کتنا سارا چلیا اختر خان ہائے امول ہائے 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 ماشاء اللہ ماشاء اللہ آؤ جی چودھری حامد علی گوجر حذیفہ گوتم ہاری میں نواز اسلم